وعليكم السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تیری حیات سنور جائے جو لے تو نام علی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تیری حیات سنور جائے جو لے تو نام علی, سفر مہد سے لہد کا ہو سہل جو لے تو نام علی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تیری حیات سنور جائے جو لے تو نام علی, سفر مہد سے لہد کا ہو سہل جو لے تو نام علی. دوام کس کو ہے, دوام کس کو ہے دنیا میں بھولتا کیوں ہے, دوام کس کو ہے دنیا میں بھولتا کیوں ہے, رہے گا نام تیرا حشر تلک جو لے تو نام علی. دو تین شعر جو ہے وہ شاعر اہل بیت جناب محسن نقوی مرحوم کے کلام سے پیش کر رہا ہوں. جناب امام مہدی المنتظر کی اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول, اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول, اے کعبہ فروئے نظر قبلہ وصول, اے باغ عسکری کے مقدس ترین پھول, اے کعبہ فروئے نظر قبلہ وصول. آہم سے کر خراج دلو جاں کبھی وصول, آہم سے کر خراج دلو جاں کبھی وصول, تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول, تیرے بغیر ہم کو قیامت نہیں قبول, دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے, دنیا نہ مال و زر نہ وزارت کے واسطے, ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے, ہم جی رہے ہیں تیری زیارت کے واسطے. سلام.